ناظرین آپ کو ایک اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں، وزیراعظم عمران خان نے پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی کا دورہ کیا۔ وزیراعظم کی زیر صدارت سیف سٹیز سے متعلق اجلاس منعقد کیا گیا۔ اس موقع پر وزیراعظم پاکستان نے پولیس خدمت مرکز پورٹل کے افتتاح بھی کیا۔ اجلاس میں وزیراعلیٰ پنجاب عثمان بزدار، گورنر پنجاب چوہدری سرور، صوبائی وزراء اور سیف سٹیز اتھارٹی کے افسروں نے شرکت کی۔ چیف آپریٹنگ آفیسر اکبر ناصر خان نے وزیراعظم کو سیف سٹیز پروجیکٹ بارے بریفنگ دی۔ وزیراعظم عمران خان نے سیف سٹیز پروجیکٹ سے متعلق اطمینان کا اظہار کیا۔ وزیراعلیٰ عثمان بزدار نے کہا ہے کہ سیف سٹیز سٹیٹ آف دی آرٹ منصوبہ ہے۔